बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान और दुनिया भर में देखने और सुनने वालों को अब्दुल कादिर का सलाम एंड अ वेरी गुड मॉर्निंग। पाकिस्तान में 14 मई की सुबह का आगाज़ हो चुका। आज हम सियासत के मामलात पर शायद कुछ देर में बात करें या हो सकता है नेक्स्ट व्लॉग में डिस्कस करें, लेकिन उससे पहले खित्ते में होने वाली एक सबसे बड़ी ट्रेड डील के ऊपर बात करनी है जिसकी तफसीलात इस वक्त ग्लोबल हेडलाइंस में हैं और यकीनन आपको भी हैरान कर देंगी। दुनिया चांद पर पहुंची हुई है, अमेरिका सऊदी अरब चला गया है और हम रास्ता ढूंढ रहे हैं अभी भी कि अडयाला जेल कैसे जाना है, पिकअप वैन के ज़रिए जाना है या तंग गलियों का शॉर्टकट लेके जाना है। अभी हम यहाँ पर उस स्टेज पे हैं। खैर, इसके ऊपर बाद में बात करेंगे। असल मुद्दे के ऊपर पहले आते हैं ज़रा। ताकत, मफादात और पैसा, इस सब के कॉम्बिनेशन से बनी है एक ऐसी तिजारती डील जिसने दुनिया की पावर गेम को हिलाकर रख दिया है। बात हो रही है अमेरिका और सऊदी अरब के दरमियान होने वाले एक ऐसे तिजारती माहदे की जिसने आलमी सियासत, मईशत और असले की दौड़ में कुछ नए बेंचमार्क सेट कर दिए हैं। 13 मई 2025 यानी अब से चंद घंटे पहले सऊदी अरब के दारुल हुकूमत रियाज में अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप और सऊदी वलीअहद मोहम्मद बिन सलमान के दरमियान एक तारीखी मुलाकात हुई जिसमें दो तरफा ताल्लुकात, दिफाई ताउन और सरमायाकारी के बहुत सारे मंसूबों के ऊपर या मुआहिदों के ऊपर दस्तखत हुए हैं। आपको पता है कि सदर ट्रंप इस वक्त 4 रोज़ा दौरे पर मिडल ईस्ट पहुंचे हुए हैं। आगाज़ हुआ सऊदी अरब के दौरे से और पूरा लाव लश्कर उनके हमरा है। एलॉन मस्क से लेके उनके जो सेक्रेटरी खारजा है मार्को रूबियो और ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन के जितने तगड़े लोग हैं वो सारे के सारे इस वक्त उनके साथ हैं। रियाज के किंग खालिद इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर क्या ज़बरदस्त उनका इस्तकबाल हुआ। खुद मोहम्मद बिन सलमान चल के गए और उनका इस्तकबाल किया, बल्कि आने से पहले सऊदी फ़िज़ाइया के F-15 तैयारों ने उन्हें फ़िज़ा में ही एस्कॉर्ट कर लिया और वहीं से उनका इस्तकबाल जो है वो शुरू हुआ और तारीखी दौरा वहाँ से उसका आगाज़ हुआ। वलीअहद मोहम्मद बिन सलमान के हमरा वो किंग खालिद इंटरनेशनल एयरपोर्ट से रवाना हुए सऊदी महल की तरफ और वहाँ पर ले जाके भी उनका बड़ा ज़बरदस्त इस्तकबाल हुआ। गार्ड ऑफ ऑनर अलग दिया गया। बाकी जो शाही प्रोटोकॉल है वो बहुत ही ज़बरदस्त। ये दूसरी बार गालबन ट्रंप को मिला है सऊदी अरब में, क्योंकि पहले भी एक बार आ चुके और एक बार अब दोबारा आए, यानी शाही मेहमान खाने में खूब उनकी तवाज़ो की गई, क्योंकि मोहम्मद बिन सलमान को पता था कि यहाँ से बहुत बड़े बड़े तिजारती मुआहदे जो है वो आज होने वाले हैं। और फिर उसके बाद उन्होंने एक सरमायाकारी कॉन्फ्रेंस में शिरकत की। अब यहाँ से इंटरेस्टिंग चीज़ें शुरू हो जाती हैं, या पूरी डिटेल जो है वो यहाँ से आपको पता चलेगी कि उस सरमायाकारी कॉन्फ्रेंस में 145 से ज़ायद, जी हाँ 145, उससे भी ज़्यादा दो तरफ़ा मुआहदे तय पाए हैं जिनकी मजमूई मालियत 600 अरब डॉलर से ज़ायद बताई जा रही है। ये 600 अरब डॉलर कहना ही ऐसे मजाक की बात नहीं है, इसमें कितने ज़ीरो आते हैं वो भी आपको अंदाज़ा हो रहा होगा। और अगर आप कंपेयर करना चाहें तो पाकिस्तान के पास इस टाइम टोटल कितने अरब डॉलर हैं, आई थिंक मैक्सिमम भी होंगे तो 16-17 अरब डॉलर होंगे जो हमारे पास टोटल रिज़र्व है कमर्शियल बैंकों का मिला के भी। और हम खाली जब सऊदी अरब के पास जाते हैं कभी तो हमारी सबसे बड़ी अचीवमेंट क्या रहती है इन हालिया टाइमलाइंस में, ये मुआशी मामलात के हवाले से 1 अरब डॉलर या 1.5 अरब डॉलर, या मैक्सिमम क्या होता है कि 3 अरब डॉलर का तेल जो है वो उधार हमें मिल जाता है। तो मैक्सिमम जो रीच हमारी अभी तक गई है वो 1-1.5 अरब डॉलर से लेके 3 अरब डॉलर तक का हमारा बायलैटरल जो भी, जिसको हम बहुत अच्छा कहते हैं, वो होता है। और अमेरिका और सऊदी अरब के दरमियान कितना हुआ है, 600 अरब डॉलर के मुआहदे जो हैं वो इन दोनों के दरमियान तय पाए। बाय द वे, जब वलीअहद मोहम्मद बिन सलमान पाकिस्तान आए थे तो 20 अरब डॉलर के मुआहदे उन्होंने भी साइन किए थे, या वो था कि ये करेंगे, लेकिन उस टाइम इमरान खान की हुकूमत थी, फिर वो रवाना हुए तो वो मुआहिदों का कुछ पता नहीं चला कि उसमें क्या पेशरफ्त हुई है। लेकिन इस 600 अरब डॉलर के मुआहिदों में जो सबसे बड़ा एग्रीमेंट है जो पूरी दुनिया के लिए इस टाइम हैरान कुन है, वो है 142 अरब डॉलर का दिफाई मुआहिदा, जिसे तारीख का सबसे बड़ा आम एग्रीमेंट कहा जा रहा है। इस मुआहिदे के तहत अमेरिका सऊदी अरब को जदीद अमरीकी जंगी साजो सामान फराहम करेगा और उसके लिए जितनी भी ज़रूरियात है वो पूरी करने के लिए अमेरिका की कोई दर्जनों कंपनियां हैं वो खिदमात फराहम करेंगी सऊदी अरब को, यानी जो भी उनको असला चाहिए, जो भी जंगी साजो सामान चाहिए, वो सारा अमेरिकी कंपनियां उनको देंगी। एक नहीं, दर्जनों कंपनियों की खिदमात हासिल की जाएंगी। इसके बाद वाइट हाउस की जानिब से कुछ तफसीलात जारी की गई हैं कि ये ट्रेड डील जो है, ये तिजारती मुआहिदा जो है वो मशरक़ वस्ता और अमेरिका के दरमियान होने वाला सबसे बड़ा तिजारती मुआहिदा है, जिसे अभी तो 600 अरब डॉलर कहा जा रहा है, लेकिन बताया गया है कि 4 साल तक इसका हुजम जो है वो 1000 अरब डॉलर तक ले जाने का फ़ैसला किया गया है।
ان معاہدوں میں 80 ارب ڈالر کی ٹیکنالوجی، خالی صرف ٹیکنالوجی کے اوپر 80 ارب ڈالرز خرچ کیے جائیں گے، جو کہ ہماری ٹوٹل جو ریزرو ہیں اس کا کوئی میرا خیال کوئی 4 سے 5 گنا زیادہ بنتا ہے. اور اس کے لیے امریکہ کی جو ہائی ٹیک کمپنیز ہیں گوگل سمیت، وہ سعودی کمپنیوں کے ساتھ معاملہ طے کریں گی. پھر بات یہیں پہ ختم نہیں ہوئی. دنیا کے امیر ترین شخص ایلان مسک کی کمپنی بھی روبوٹک سروسز جو ہے وہ سعودی عرب کو فراہم کرے گی، جس کے لیے 20 ارب ڈالرز کی جو مصنوعی ذہانت کا ڈیٹا سینٹر ہے وہ تعمیر کیا جائے گا. اس کے علاوہ ناسا اور سعودی خلائی ایجنسی کے درمیان بھی ایک معاہدہ ہوا ہے، جس کے تحت سعودی عرب کا کیوب سیٹ ناسا ٹیسٹ مشن کے ذریعے خلا میں بھیجا جائے گا. یعنی سعودی عرب اب ہر میدان میں، کہاں آئل فیلڈ سے جانے والا سعودی عرب جو ہے وہ اب ہائی ٹیک فیلڈ میں انٹر ہونے جا رہا ہے. یعنی آرٹیفیشل انٹیلیجنس سے لے کے روبوٹک سروسز اور پھر خلائی معاہدوں تک معاملہ اب پہنچ چکا ہے. تو یہ ایک کے بعد ایک بڑا معاہدہ کیا گیا ہے. پھر امریکی کمپنیاں سعودی عرب میں جاری ترقیاتی منصوبے، جن میں کنگ سلمان انٹرنیشنل ایئرپورٹ ہے، کنگ سلمان پارک ہے، اور کوئی ایک دو وہ سٹیز بنا رہے ہیں بڑے بڑے، ان کی تعمیر میں بھی معاونت کرے گا اور اپنا کردار ادا کرے گا. اور اس کے علاوہ 4.8 ارب ڈالر تو خالی بوئنگ طیاروں کی خریداری کے لیے وقف کیے گئے ہیں. اس کے علاوہ 14 ارب ڈالر ایک منصوبے کے لیے، 20 ارب ڈالر ایک منصوبے کے لیے، تو یہ کل ملا کے کچھ 600 ارب ڈالر کے ایگریمنٹ کیے گئے ہیں. اب ہم یہاں پہ بیٹھے کیوں ڈسکس کر رہے ہیں؟ ایگریمنٹ تو ان کے ہوئے سعودی عرب اور امریکہ، تو ہمارا اس میں کیا فائدہ ہے یا ہمیں کیا مل سکتا ہے؟ فوری طور پر تو کچھ نہیں مل سکتا، لیکن جیسے جیسے یہ ٹریڈ ڈیلز میچور ہوتی جائیں گی تو بال واسطہ یا بلا واسطہ کہیں نہ کہیں کوئی نہ کوئی کنیکشن ضرور ڈیولپ ہوگا. بٹ ڈسکس کرنے کا مقصد یہ ہے کہ ہمیں اپنی پریورٹیز کو بھی سیٹ کرنا ہے. ہمیں ہر کسی سے کیا کرنا ہے، ادھر بھی جنگ ادھر بھی مسئلے مسائل، اپنے بارڈرز کے ساتھ ہمیں بھی اپنی ٹریڈ کو امپروو کرنا چاہیے اور بڑے بڑے تجارتی معاہدوں کی طرف جانا چاہیے، بجائے اس کے کہ ہم ذرا ادھر ہی اسی بھنور میں پھنسے رہیں. دنیا ٹریڈ کو یوز کر رہی ہے ایز اے ہتھیار، اور ہمیں بھی یہ کرنا چاہیے، ہمیں بھی اس میدان میں آگے بڑھنا چاہیے. اپنا میڈ ان پاکستان ایکوپمنٹ جو ہے اس میدان میں آگے بڑھیں، سو دنیا ہمارے ساتھ ٹریڈ کرے کہ ہم سے کچھ چیزیں لے سکے. تو بہرحال اس میں پاکستان کے لیے سیکھنے کے لیے بہت کچھ ہے کہ کہاں ہم ابھی تک 16-17 ارب ڈالرز کے ریزرو پہ ہیں اور کہاں دنیا خالی 600 ارب تک کے معاہدے ہی کر رہی ہے. اور یہ بھی کچھ سپر پاورز کے درمیان نہیں ہو رہے، سعودی عرب کے ساتھ ہو رہا ہے معاہدہ. تو ٹھیک ہے، اللہ تعالیٰ نے انہیں تیل جیسی نعمت دی ہے، لیکن ذہانت ادھر بھی کم نہیں ہے. خیر، اب اس کو کیا تاریخ کی سب سے بڑی ٹریڈ ڈیل کہا جا سکتا ہے؟ کچھ لوگ اس کو اسی طرح سے بتا رہے ہیں کہ یہ تاریخ کی سب سے بڑی ٹریڈ ڈیل ہے. تو میرا خیال ہے، میں نے جو تھوڑی بہت ریسرچ کی ہے، یہ تاریخ کی سب سے بڑی ٹریڈ ڈیل کہنا تھوڑا مبالغہ ہو سکتا ہے، کیونکہ چین اور امریکہ کے درمیان بھی جو تجارتی تعلقات ہیں وہ اسی نوعیت کے ہیں، اور بہت سارے معاہدے ان کے وہ اس سے زیادہ حجم کے ہیں. یعنی کوئی 700 ارب ڈالر تک کے بھی معاہدے ان کے ہوئے ہیں. لیکن یہ ضرور کہا جا سکتا ہے کہ کئی دہائیوں کے دوران یہ امریکہ اور مشرق وسطیٰ، بالخصوص سعودی عرب اور امریکہ کے درمیان ہونے والی سب سے بڑی معاشی شراکت داری ہے، اور بہت سارے اور ممالک کے لیے بھی ایک سبق ہے. امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ اب سعودی عرب کو اسرائیل کے ساتھ تعلقات شروع کرنے اور اسے تسلیم کرنے پر بھی قائل کر رہے ہیں. مطلب ٹرمپ نے آج تو بڑے واضح انداز میں کہہ دیا کہ اگر ایسا ہو جاتا ہے تو یہ مڈل ایسٹ کے مستقبل کے لیے بڑی اہم پیش رفت ہے. اور سعودی عرب کو قائل کرتے انہوں نے کہا کہ یہ سعودی عرب کا اپنا فیصلہ ہے، وہ کسی بھی مناسب وقت میں کر سکتا ہے، لیکن اگر سعودی عرب اسرائیل کو تسلیم کرتا ہے تو یہ ان کی عزت افزائی ہوگی. یعنی ڈونلڈ ٹرمپ کہہ رہے ہیں کہ یہ میری عزت افزائی ہوگی، تو میرے لیے آپ پلیز یہ کریں. وہ کنوینس کر رہے ہیں ان کو. اور کوئی پتہ نہیں آنے والے دنوں میں ایسا کوئی بریک تھرو آپ کو نظر بھی آ جائے. اور اگر سعودی عرب نے یہ کر لیا تو الٹیمیٹلی پریشر جو ہے وہ پاکستان پر آئے گا، اور آنے والے دنوں میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان اور انڈیا کو قریب لانے کی باتیں ہو رہی ہیں کہ ان کو ٹیبل پہ بٹھائیں، ان کو ڈنر کرائیں باہر. تو اس ڈنر ٹیبل کے اوپر کیا کیا چیزیں رکھی جائیں گی ڈسکشن میں، اس میں خارج از امکان نہیں ہے کہ ایسا بھی کوئی مطالبہ پاکستان سے کر دیا جائے. تو دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے. دوسری جانب سعودی عرب کے ولی عہد محمد بن سلمان کی ایک خصوصی درخواست پر امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے شام پر عائد کی گئی جتنی بھی امریکی پابندیاں تھیں ان کو ختم کرنے کا اعلان کر دیا ہے. اور یہ ایک بڑا تاریخی اعلان ہے جس کو بڑا سیلیبریٹ کیا محمد بن سلمان نے. خود بڑا کھڑے ہو کے کلیپ کیا، بہت خوشی کا اظہار کیا. اتنا وہ اپنے ایگریمنٹ پہ شاید خوش نہیں تھے جتنا یہ پابندیاں ختم ہونے پہ خوش تھے.
اور دوسری طرف شام میں اگر دیکھیں تو جو فوٹیجز آ رہی ہیں، ویژولز آ رہے ہیں، بڑا زبردست جشن جو ہے وہ وہاں پہ بھی جاری ہے. تو یہ ساری سچویشن ہے. پولیٹیکل اپڈیٹس بھی کافی زیادہ ہیں، خاص طور پہ اڈیالہ جیل کے حوالے سے، عمران خان کے کیسز کے حوالے سے، تو وہ بھی آپ کو اپڈیٹ کریں گے. لیکن یہ ایک ایسی اپڈیٹ تھی، میں نے سوچا کہ ذرا ہٹ کے بھی ایک ولاگ ہونا چاہیے پالیٹکس سے ہٹ کے، تو اس لیے میں نے یہ کیا. باقی جو پولیٹیکل اپڈیٹس ہیں وہ میں نیکسٹ شیئر کر لوں گا. ابھی تک کے لیے اتنا، اپنا بہت سا خیال رکھیے. اللہ حافظ.